السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ اگر آپ کو کسی سے یہ بولنا ہے کہ ویٹ فار می، میرا انتظار کیجئے، میرا ویٹ کیجئے، تو عربی زبان میں اس کے لیے ہم بولیں گے انتظرنی، میرا انتظار کیجئے، میرا ویٹ کیجئے.